बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहू। सब सुनने वाले को सलाम। आते हैं कहानी की तरफ। कहानी अच्छी लगे लाइक कीजिए। एक लड़की की कहानी है, आसिया की। अच्छा कहते हम दो भाई थे, एक मैं बहन थी। मेरी वालदा जो थी बीमार थी बहुत सालों से। वो कहते जब मैं लड़की करे पैदा हुई तो उसको कोई ऐसी बीमारी लग गई तो घर के काम कार नहीं कर सकती, फिर भी करती थी, बस बीमार हमेशा रहती थी। फिर हम भाई बड़े हो गए, भाई मुझसे बड़े थे। फिर इसी तरह मेरी वालदा ने कहा एक हमारा ये था, आपको पता है गांव में जो लोग देहात में रहते हैं बहुत ज़रूरत होती है घर की, किसी औरत की काम करने वाली। उधर काम वाले भी नहीं मिलती, क्योंकि जैसे आप लोग शहर में रहते हैं तो वहीं इधर काम वाली मिल जाएगी। उधर लोग वही लोग रहते हैं जो कबीले के लोग हैं, वो खुद अपने काम करते हैं या तुम्हें कहीं से मंगवानी पड़ेगी। अभी तो बहुत ज़्यादा है, पहले ज़माने में इतनी ज़्यादा नहीं मिलती थी। हर इंसान अपने घरों में अपने में होता, मसरूफ़ होता। आजकल बहुत मिल जाती है, बहुत होती है। किसी का शौर नहीं, किसी के क्या है। अभी बे और हालात हैं, पहले की तरह नहीं थे। पहले बहुत मुश्किल होती, बस ये होता कोई अपनी रिश्तेदार आती, काम कर लेती कुछ ना कुछ तो काम चल जाता। लेकिन ऐसा नहीं है किसी को मदद करें भाई तुम फारिग हैं। वो उस वक़्त अपने घर से वही फारिग नहीं होती। अपने बच्चे, आपका शौहर, उसका शौहर, उसकी अपनी ज़मीनें होती, सबके होती थी वो वहाँ जहाँ हम रहते थे। कहते हमारी वालदा हमारे भाइयों का हमारा बहुत स्कूल जाते बहुत बुरा हाल होता, खाना पीना कपड़े धोना तो बड़ी मुश्किल होती थी। फिर एक हमारी रिश्तेदार था, मेरी अम्मी का वफ़ात हो गया तो फिर उसकी दोस्त भी थी, तो मेरे वालिद को कहने लगी मेरी रिश्तेदार है, तुम इससे शादी कर लो। फिर मेरे वालिद ने शादी कर ली। फिर मेरी वालदा फिर भी मेरे वालिद से नाराज़ थी, तुमने शादी क्यों की। उसने तो कहा था शादी करो, तो वो अच्छी थी हमारी जो खाला थी, वो अपने हमें खाना बना कर देती, कपड़े धो कर देती। उसके बेटे थे दो, तो हमारे घर पर नहीं आते, लेकिन फिर भी वो अपनी चीज़ें वगैरह अपने बच्चों को देती थी, क्योंकि बच्चे उसके यतीम थे। तो हमारा वालिद बिल्कुल कुछ नहीं बोलता। फिर हम लोग, मेरे भाई अच्छा नहीं समझते थे, लेकिन उसके तो बच्चे थे। तो इसी तरह वक्त चलता गया। फिर मेरी वालदा हमारी जो खाला थी वो शहर में रहती थी। फिर मेरी वालदा हमेशा कहती थी लड़की आप आसिया को कहती भाइयों को भी आप लोग पढ़ाई मत छोड़ना, ज़रूर पढ़ाई करना, क्योंकि मेरी वालदा का जो ताल्लुक था ज़मींदार हैं घराने से थी, तो अकलौती बेटी थी, उसके पास बहुत सारे पैसे भी थे। और मेरी खाला के उसके दोनों के ज़मीनें जो थी उन्हें बहनों दोनों ने ले ली। तो बस मेरी वालदा ने नहीं बेची, मेरी खाला बेच के वो थोड़ी सी अपने शहर में घर ले लिया, वो वहीं रह रही थी। फिर हमारी वालदा भी इसी तरह किया, उसने भी घर ख़रीद लिया हमारे भाइयों को, मेरा लड़की के लिए मुझे भी। मैंने लगे आप लोग पढ़ाई करो, बैठो वहीं। फिर भी हमारी ज़मीनें बच गई, क्योंकि हमारी ज़मीनें बहुत ज़्यादा थी। मेरी वालदा की वालिद ठीक ठाक था, लेकिन वालदा की ज़्यादा थी, इसलिए मेरा वालिद मेरी वालदा को कोई बात नहीं कहता, बहुत अच्छे तरीके से पेश आता, उसका बहुत यानी कि क्या इज़्ज़त करता था। वो बाद में आपस में रिश्तेदार भी थे। चलो कहते भाई चले गए तो मैं रही अम्मी के पास, अपनी दूसरी अम्मी के पास कुछ दिन रही। फिर पढ़ाई ख़त्म हो या फिर मैं फिर गांव में स्कूल था इतनी, फिर मैं चली गई भाई के पास, बहनों के पास, खाला के पास। पास हमारे घर थे, हम आते जाते, हमारी खाला बहुत हमारी देखभाल करती। कहते यूनिवर्सिटी ख़त्म हुई तो फिर हमारे जो मंगनियाँ थी अपने चाचों के बेटों से हुई, जो कुछ चाचे भी कहते हैं, ताया अबू भी कहते हैं और अंकल भी बोलते हैं। अभी कौन सा सच्चा रिश्ता है समझ नहीं आता, चाचू ही होगा, काजन। फिर वालिद कहने लगा बेटे अब ये वापस आ जाओ, शादियाँ तो हमारे बड़े भाइयों की शादी एक के बड़े के पहले हुई, बाद में वो लड़की करिए, लड़की की आसिया की उसके चच्चू से बेटा कज़न से हो गई। कहते वो लड़का बिल्कुल पढ़ा हुआ नहीं था। कहते वो जरा मेरा चाचू था, मेरे वालिद मेरा बड़ा था, चाचू मेरा छोटा था, उसको पता नहीं क्या था, वो अपने बच्चों को पढ़ाने नहीं भेजता था।
اس کو پتہ یہ نہیں کہ وسائل نہیں تھے، وسائل بھی تھے. بیٹیاں جب میرے بھائیوں نے لی تو وہ نہیں جانے دیتا. میں جاتی اسکول، وہ نہیں جاتے. وہ بس اس کو کوئی ایسی مرض تھی، وہ اپنے نہ بیٹوں کو پڑھایا نہ بیٹیوں کو پڑھایا. 4 بیٹے تھے، 3 بیٹیاں تھیں. اس نے بالکل اپنے بچوں کو اسکول تک جانے تک نہیں دیا. اس کو بہت سخت تھا. میری چاچی بہت اچھی تھی. چاچو اسکول کے بارے میں اتنا نہیں اچھا سمجھتا. وہ کہتے نہیں وہاں بچے خراب ہو جاتے ہیں. کہتے پھر مجھے تو نہ جب سے جاب ملی تو کہنے کہ جاب مت کرنا. پھر میں بھائیوں کے ساتھ وہیں رہتی شہر میں. بھائیوں کو اچھے جاب مل گئی کیونکہ وہ پڑھے لکھے ہوئے تھے. بھابیاں وہیں اپنی رشتہ دار تھی، کزن تھی گاؤں کی. جیسے انہیں اتنی زیادہ پیسے نہیں خرچ کرتی. اکثر چیزیں ہمیں گاؤں سے آ جاتی، گندم وغیرہ، آٹا وغیرہ، سبزیاں. کہتے ہم لوگ اسے زندگی گزرتی گئی. اس سے شوہر کو کہتی ہے کچھ بھی نہیں آتا، وہ تو گاؤں کا تھا، کھیتیاں باڑیاں کا کام کر سکتا تھا. تو کہتے بہت ضعیف آدمی تھا، یعنی کہ نہ وہ اتنی سلو تھا کہ اس کو کوئی اتنی کام وغیرہ کا شوق نہیں ہوتا. پھر آخر کرنا تو پڑتا ہے. پھر میں سوچتی کیا کروں بھائی، نہ مجھے جاب کرنے دیتے. ہم جیسے کہتے ہیں ہم پڑھے ہیں، کپڑا تو نہیں ہوتا تھا، روٹی کپڑا مکان بس دیتے تھے. بھائی عیدوں میں کپڑے خریدتے تھے، روٹی بھی مل جاتی، تو مکان بھی تھا ہماری والدہ کا. پھر میں اسی طرح پڑھی رہتی. میری پڑھائی تھی، میرے پاس تعلیم تھا. پھر میں نے لکھنا شروع کر دیا، کتابیں، شعر. کہتے پھر ایک بیٹی پیدا ہوئی، دوسری ہوئی. میں نے اپنی قلم کو نہ روکا. پھر اسی طرح پھر میں نے سنا ابھی ادھر اور سکول کھل گیا گاؤں میں. پھر میں نے سوچا چلو میں چلی جاتی ہوں، یہاں بیٹھی کیا کروں. کہتے ابھی بہت وقت گزر گئے، والد بھی نہیں ہے، ان کے والدین بھی نہیں آئے، ہم لوگ گاؤں چلے گئے. پھر ادھر مجھے بہت جاب اچھی مل گئی، بچی پڑھ رہی تھی. پھر میں نے سوچا جب پیسے آ رہے ہیں تو میں کیوں نہ یہ کروں، اپنا کاروبار شروع کروں انٹرنیٹ سے الیکٹرونی. میں نے پھر وہ بھی شروع کر دیا. پھر میں اپنے شوہر کو گاڑی سکھانا شروع کی. میں تو نہیں جانتی تھی. میں اس کو کہا کہ چلو آپ جائیے. اس نے گاڑی سیکھنا سیکھ لیا. پھر چیزیں ہم لوگ پہنچاتے. میری بیٹیاں ساتھ چلی جاتی، ہم ڈریس وغیرہ کہتی. ہم نے بہت اچھا کام چلتا. ایک دن میں تو نہیں ہویا، بہت اچھا خاصا چل گیا. وہاں سے جاب، وہاں سے کاروبار، پھر کاروبار پھیلتا گیا. تو آج میں بھائیوں کو زیادہ کما رہی ہوں. بھائی تو جاب میں رہ گئے، میرے کاروبار بھی ہو گئے، جاب بھی ہو گئی، ابھی مجھے پینشن ہو گئے. پھر میرے کازن تھے میرے شوہر کے، تو اس وقت میں نے پھر کیا کیا، ان بیٹیوں کو اس کے ہاتھ دے دیا. وہ بہت اچھے لوگ ہیں گاؤں کے. وہ بھی لڑکی میرے ساتھ کام کر رہے. میری بیٹیوں کو منگنی ہو گئی ابھی ہم نے بنگلہ اپنا الگ خرید لیا اپنے دونوں بیٹیوں کے لیے. اس کی مرضی، وہ لوگ ساتھ میں رہیں نہ رہیں، میں نے جو میرا واجب تھا میں نے پورا کیا. اگر اس کا مقصد یہ ہے کہ میں ادھر پڑھی رہتی تو آج میری زندگی وہیں ختم ہو جاتی. بیٹیاں کا وہی سسٹم ہوتا ہے جیسے میرے طرح وہ لڑکی کری شادی ہو گئی تو آئیں گے کازن لے جاتے. پھر وہی لڑکیاں اپنے گاؤں میں چلی جاتی یا شہر میں رہ جاتی. تو ہماری جو آنے والے نسلیں تھیں وہ بالکل سدھر نہیں سکتی تھی. پھر بھائی سے پوچھا کہ ابھی کیا ارادہ ہے، میری بیٹیاں تم لوگ لے لو. کہتے نہیں، ہمارے یہ ہوتا کہ ہمارے جو شوہر کے رشتہ دار ہوتے ہیں وہی لیتے ہیں، چچا زاد. تو کہتے نہیں، ہاں یہ تو ہم آپس میں لیں گے، تمہارے جو دیور جیٹھ ہیں تم وہاں سے رشتے کرو. کہتے پھر اس وقت مجھے احساس ہوا کہ مجھے ضروری کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. اسی طرح وقت جو رہتا کسی انسان کا انتظار نہیں کرتا. وقت جا رہا ہے، بہت قیمتی ہے وقت. اگر انسان اس کو استعمال کرے، اس کا انتظار، وقت کسی کا انتظار نہیں کرا. ہمیں وقت کا انتظار کیجیے، اپنے ٹائم کو ٹائم دیجیے، وقت پر سب کام وقت پر کیجیے. پھر لڑکی کہتی میری زندگی سدھر گئی. جہاں شہر کی بات ہے، وہ بیچارہ گاؤں کا تھا، سیدھا سادہ شخص تھا، کبھی کسی کو کچھ نہیں کہتا. جیسے کہتا چلو یہ لے آؤ، وہ لے آتا، جاؤ جا بیٹھا رہتا. لیکن اس کی تعلیم نہیں تھی، اس کا تو نہیں قصور ہوتا. جیسے پھر ہم نے اس کو گاڑی سکھائی، گاڑی سیکھ گیا. چیزیں دے آؤ، ہاں ادھر دے آؤ، ادھر لے آؤ، جی ہو اس کے سب کچھ کام کرتا تھا. انسان کو یہی سدھرنا چاہیے ہے.
ابھی وقت بہت وہ زمانے نہیں تھے، چلو جاہلیت کا وقت ہوتا، بندے شخص گزار لیتے، لڑکیاں لڑکے، ابھی سب چیز تعلیم ہے، خرچے ہیں بہت سارے گھر میں، پہلے چلو آگ جلا لیتے، لکڑیاں لے آتے، ابھی پیٹرول ہے، اس پہ خرچات ہیں، اور دوبارہ گیس ہے اس کے، اور بھی بجلیاں ہیں اس کے، اور بھی سب چیز کے یعنی اخراجات ہیں۔ انسان کے پاس ہوگا تو کچھ اخراج بھی نکلیں گے۔ ابھی گاؤں میں بھی ہے، ضروری کام کی بہت سخت ضرورت ہے ہر جگہ پر۔ وہ لڑکی کہتی میں نے سدھر گئی، میں نے کہا چلو میں شیئر کرتی ہوں، کوئی بھی انسان کرے، میری ٹیچر کی بھی جاب رہے گی، میں ٹیچر کی پوری جاب کی، اور ابھی مجھے پینشن ہے، ابھی میری بیٹیاں بھی اسی قاعدے میں ہیں، وہ بھی ٹیچر بھی ہیں، وہ اپنے کام بھی کرتے ہیں۔ ہم لوگ ابھی شہر واپس آ گئے، ہمارا اپنا بنگلہ بھی ہے، اپنا گھر بھی ہے۔ یہ تو نہیں ہو 1 سال میں ہو یا 2 سال، کہتے بہت سال، ابھی میں بڑی ہو گئی ہوں، لڑتے لڑتے اپنے کام کرتے کرتے دنیا کی بھی کرتے ہوں، اللہ تعالیٰ کی عبادت بھی کرتے ہیں، آخرت کا بھی خیال ہے، قبر کا بھی خیال ہے، اور دنیا کا بھی خیال ہے۔ چلو اچھی بات ہے، اچھی لگے تو لائک کیجئے، سبسکرائب بھی کیجئے، بیل والے بٹن کو پریس کر لیجئے، مت بھولیے۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔